बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, कल मैंने आपको एक ख़बर बताई थी। रिपोर्ट आई थी काबुल से कि पाकिस्तान की एक जिहादी शख्सियत काबुल में मौजूद है। उसके नाम का भी पता चल गया है और उनके साथियों का भी पता चल गया है कौन कौन काबुल में मौजूद है और किस मकसद के लिए वहाँ पे ये वफ़द मौजूद है। इस हवाले से वाज़ेह तौर पर तो कुछ नहीं बताया गया, अलबत्ता इतना बताया गया है कि ये पाकिस्तान हुकूमत की तरफ से सरकारी वफ़द नहीं है, ये कोई ऑफ़िशियल डेलीगेशन नहीं है कि जिसको भेजा गया हो खुलम खुला या खुफिया तौर पर भेजा गया हो। इस हवाले से जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी ज़राए हैं उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने तालिबान के साथ मुज़ाकरात के लिए ना तो सरकारी वफ़द भेजा है और ना ही पाकिस्तान दहशत गर्दों के साथ मुज़ाकरात चाहता है। अब ये मुज़ाकरात अगर होंगे तो किसके साथ होंगे? पाकिस्तान रियासत की एक वाज़ेह पॉलिसी है कि आइंदा किसी ग्रुप के साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। मुज़ाकरात होंगे तो रियासत के साथ होंगे, हुकूमत के साथ होंगे। मैं इस मामले पर बात करूंगा तफसीली, लेकिन एक अफसोसनाक जो एक वाक़या हुआ है लकी मरवत में, वो भी इस वीडियो में मैंने आपको बताना है। और जो प्रेशर इस वक्त डल रहा है पाकिस्तान की तरफ से भी और चीन की तरफ से भी अफ़ग़ानिस्तान के ऊपर, और जिस तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में बातें हुई हैं, जिन बातों को दोहराया गया है, यानी ये कोई नई रिपोर्ट नहीं है, ये कोई नए इंकशाफात नहीं है पाकिस्तान की तरफ से या चीन की तरफ से, जो अफ़गान सरज़मीन के हवाले से जो बात सामने आई है। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में। तफसीली वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ये कर लीजिए। मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाजा कीजिए। लकी मरवत में एक क्वाडकाप्टर हमला हुआ है, 8 बच्चे ज़ख्मी हुए हैं। ये तख्ती खेल का इलाका है और यहाँ पे एक घर को निशाना बनाया गया है और ये बताया गया है कि एक घर समेत 3 मकामात को निशाना बनाया गया है। तो इसका मतलब यह है कि 3 हमले हुए हैं, ड्रोन हमले या क्वाडकाप्टर हमले हुए हैं। इनमें 8 बच्चे ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मियों में 1.5 साल के 2 बच्चे भी शामिल हैं, 1.5 साल के 2 बच्चे। अब 3 जगहों को निशाना बनाया गया है और बच्चों को निशाना बनाया गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जंग जो है, ये लड़ाई जो है, ये किस लेवल तक आ चुकी है। बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है, आबादियों को निशाना बनाया जा रहा है। और ये लकी मरवत हो, बन्नू हो, वज़ीरिस्तान हो, टांक हो, डेर इस्माइल ख़ान हो, जनूब से इस किस्म की अफसोसनाक ख़बरें जो हैं ये तवातुर के साथ आ रही हैं। खैबर ज़िले से ये ख़बरें तवातुर के साथ आ रही हैं। जो खैबर के साथ उस तरफ मोहम्मद और फिर ख़ुसूसन बाजोड़ में और फिर मामून के इलाके में इस किस्म के वाक़यात जो हैं ये वक्फ़े से वहाँ से भी आ जाते हैं। ये बताया गया है कि 3 ज़ख्मियों को ज़ख्मी जो बच्चे हैं उनको सराय नौरंग और 5 को बन्नू के हस्पताल मुंतकिल किया गया। मकामी अमन कमेटी और पुलिस अमन कमेटी के जो रज़ाकार हैं ये मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ उनके पीछे निकल पड़े। पुलिस की भारी नफरी भी मौके पर पहुंची है और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो तकरीबन ये इशा की नमाज का वक्त है और इस वक्त भी इलाके में कशीदा सूरत हाल है। पीछा किया जा रहा है, ताक़ुब किया जा रहा है। हमला आवरों का 10 मार्च है और आपको पता है मंगल का दिन है। इसके बाद जब रात होगी तो फिर ज़ाहिर है कि किसी न किसी सरहदी मकाम से भी अफसोसनाक ख़बरें आएंगी। और इससे तकरीबन 2 घंटे पहले एक ख़बर आ भी चुकी है कि एक सरहदी मकाम पर पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान की फ़ोर्सेस के माबैन फिर से झड़पों का आगाज़ हुआ है। इसमें जब भी झड़प का आगाज़ होता है तो सिर्फ़ पिस्तौल और बंदूक से काम नहीं लिया जाता, भारी हथियारों का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो चीन का मामला है ये इंतहाई इस हवाले से बताया गया है कि जो तालिबान के ऊपर आलमी दबाव है इसमें इजाफ़ा हुआ है। सलामती कौंसिल में जो बात की गई है, एक तो हिंदुस्तान की तरफ से और फिर अफ़ग़ानिस्तान के जो नुमाइंदे हैं, ये ज़ाहिर है कि तालिबान के नुमाइंदे नहीं हैं। ये तालिबान से पहले दौर के जो वहाँ पे अफ़ग़ानिस्तान की नुमाइंदगी के लिए जिस शख्स को बिठाया गया है, ये उसने बातें की हैं, पाकिस्तान के ऊपर भी इल्ज़ामात लगाए हैं। इसी तरह की बोली है हिंदुस्तान के नुमाइंदे ने भी, और पाकिस्तान ने भी उसका जवाब दिया। और पाकिस्तान के जो मुस्तकिल मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, आसिम इफ्तिखार, उन्होंने, और फिर चीन के जो मुस्तकिल मंदूब हैं
انہوں نے بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے افغان طالبان کی پالیسیز کو، اور چین کے نمائندے نے باقاعدہ نام لیا ہے جو ETIM ہے، داعش ہے، القاعدہ ہے اور دیگر جو تنظیمیں وہاں پہ موجود ہیں اس حوالے سے یہ بھی بتایا انہوں نے کہ افغانستان میں موجود تنظیمیں افغانستان کے پڑوسی ممالک کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ افغانستان میں چینی شہریوں پر بھی حملے ہوئے ہیں جس سے متعدد ہلاکتیں ہوئیں، اور چین افغانستان سے ہونے والی ہر قسم کی دہشت گردی کی سخت اور بھرپور مذمت کرتا ہے۔ یہ چین کے نمائندے کا جو ان کی باتیں تھیں، افغان طالبان پر انہوں نے زور دیا کہ وہ دہشت گردی کے سنگین خطرات کو سمجھیں، یہ تسلیم کریں۔ افغان طالبان افغانستان کی سرزمین سے سرگرم تمام دہشت گرد عناصر کا مکمل خاتمہ کریں، چین کے نمائندے نے کہا ہے۔ چین آپ کو پتہ ہے خاموشی سے سرگرم بھی ہے، اور میں نے آپ کو کل کی ویڈیو میں کچھ تفصیلات بتائی بھی تھیں کہ چین کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان انہوں نے کابل میں ملاقاتیں کیں، کیسے یہ ملاقاتیں ہوئیں جناب اسلام آباد میں جو سرگرمیاں ہیں، اور اس وقت زیر بحث جو ہے وہ پاکستان کی ایک جہادی شخصیت فضل الرحمان خلیل، یہ جو ہے ان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ یہ پچھلے کئی دنوں سے موجود ہیں، لگ بھگ ایک ہفتہ بتایا جاتا ہے کہ یہ افغانستان میں ہیں۔ یہ میں نے کل کچھ سوالات رکھے تھے، آپ کو بتایا تھا، میں نے نام تو نہیں بتایا تھا، لیکن اب چونکہ نام سامنے آ چکا ہے اور یہ بھی وضاحت ہو چکی ہے کہ یہ کوئی آفیشل وزٹ نہیں ہے فضل الرحمان خلیل کا یا ان کے ساتھیوں کا۔ ان کے جو ساتھی ہیں وہ مولانا عبداللہ شاہ مظہر اور مولانا ساجد عثمان، یہ بھی بتائے گئے ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع کی طرف سے کہ یہ دینی تبلیغ کے سلسلے میں یہ وزٹ ہے، یہ کوئی مذاکرات کے لیے یہ وفد نہیں کیا، اور افغانستان کی سوشل میڈیا پر باقاعدہ اس حوالے سے بحث چل رہی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان جو ہے یہ اب مذاکرات کرنا چاہتا ہے۔ مذاکرات کی خواہش جو ہے یہ افغان طالبان سے بارہا کی جا چکی ہے۔ افہام و تفہیم سے مسائل کے حل کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ جب بھی امیر خان متقی، ذبیح اللہ مجاہد انٹرویو دیتے ہیں، بات کرتے ہیں، تو وہ اسی قسم کی بات کرتے ہیں۔ اب کہا جا رہا ہے کہ جی فوری طور پر پاکستان مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے۔ پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ آپریشنز کا سلسلہ جو ہے اس وقت تک جاری رہے گا کہ جب تک ٹارگٹ جو ہے یہ حاصل نہیں کیے جاتے۔ اب ٹارگٹ کب حاصل کیے جائیں گے یہ اپنی جگہ ایک سوال ہے۔ افغانستان کی سوشل میڈیا اور میڈیا اکاؤنٹ سے الزام عائد کیا گیا ہے کہ حکومت پاکستان کی جانب سے 3 افراد پر مشتمل یہ وفد جو ہے یہ کابل میں طالبان حکام سے مختلف امور پر مذاکرات کر رہا ہے۔ اس کی وضاحت سرکاری ذرائع نے، پاکستانی ذرائع نے کی ہے اور کہا ہے کہ اس خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے، یعنی مذاکرات کی خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ یہ حکومت پاکستان نے کوئی وفد بھیجا ہے۔ اس دورے سے حکومت پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بھی بتایا گیا ہے، اور وہاں پہ جو مطلوب لوگ ہیں ان کے خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی، اور پاکستان افغانستان میں ملیٹنٹس کے ٹھکانے ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے، یہ بھی بتایا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اگر ذاتی نوعیت کا وزٹ ہے فضل الرحمان خلیل کا، لیکن یہ کافی اہمیت کا حامل دورہ ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامی کے سابق امیر سراج الحق گئے، اور اس سے بہت پہلے پاکستان میں عام انتخابات سے پہلے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان گئے تھے افغانستان، اور اسی امر کی ضرورت پر زور دیا جاتا رہا ہے کہ علماء کرام کو اور اس ریجن کے سے تعلق رکھنے والے جو سیاستدان ہیں وہ قبائلی عمائدین ہوں، متعلقہ سٹیک ہولڈرز ہوں، ڈپلومیٹس ہوں، ان کا اگر استعمال کیا جائے، اب اس کو شاید انا کا مسئلہ بنا دیا گیا ہے، یعنی اگر ایک اچھی پیش رفت ہوتی ہے، کوئی بھی شخصیت، کوئی بھی گروپ، کوئی بھی سیاسی جماعت، کوئی بھی تنظیم اگر دونوں ملکوں کے بیچ میں مذاکرات کا راستہ ہموار کرنے کے لیے کوشش کرے تو اس کو انا کا مسئلہ بنا لیا گیا ہے، اور اس چیز کے ذریعے پوائنٹ سکورنگ کی جاتی ہے۔ اگر کوئی پاکستانی شخصیت موجود ہے کابل میں تو یہ تو اچھی بات ہے، اس پر طنز کرنا، اس پر تنقید کرنا اور اس کو ایسے بنا کر پیش کرنا کہ جیسے پاکستان سرنڈر کر گیا ہے، یا اگر وہاں سے کوئی آتا ہے اور پھر یہ کہا جائے کہ جی طالبان جو ہیں یہ لیٹ گئے ہیں، تو یہ جو رویہ ہے یہ ظاہر ہے کہ اس سے غلط فہمیاں کم نہیں ہوں گی، مزید پھیلیں گی، فاصلے بڑھیں گے۔ اگر بات چیت کے لیے کھلم کھلا آزادانہ طریقے سے یا
خفیہ طریقے سے کوئی کوشش ہو رہی ہے تو اس کو سراہا جانا چاہیے۔ بہرحال اس معاملے پر ہماری نظریں ہیں، مزید بھی اس حوالے سے تفصیلات آنی ہیں، وہ بر وقت میری کوشش ہوگی کہ بر وقت آپ کے سامنے رکھ سکوں، اور مجھے اسی طرح اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔